2 साल में 12% आबादी हमारी बढ़ गई, 12% से ज्यादा बढ़ गई। कहाँ कैसे हो सकता है? 2.5% और कहाँ नहीं, 6% से पर एनम हिसाब से बढ़ी, 6% पर एनम से। ठीक है, मैंने और भी डेटा देखा कि मैंने 98 के सेंसस से लेकर 2017 के सेंसस, 19 साल के बाद सेंसस हुआ, और 17 से 23 में जो सेंसस हुआ है हमारा, तो पाकिस्तान के 22 शहरों का मैंने तज्जिया किया, 22 शहरों का। आप सोच सकते हैं कि शहरों की आबादी 8%, 10% पर एनम से बढ़ रही है। कैसे हो सकता है यार ये? तो रेस लगी हुई थी। कहने का मतलब यह है कि आबादी की बुनियाद पे हमने जो रिसोर्सेज के डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला बनाया था, उसने टोटली डिस्टॉर्ट कर दिया है पाकिस्तान की आबादी को। ठीक है, हम इतने नहीं हैं जितने बताए जाते हैं। फिर भी अंदाजन कितने होंगे? 20 करोड़ होंगे? नहीं, मेरे हिसाब से एक जो एजम्पशन के तहत मैंने किया, तो इट इज समवेयर अराउंड 180 मिलियन के करीब आता है। ठीक है, तो ये 7 करोड़ का जी। डिफरेंस सूबों ने ये डिस्टॉर्ट करके फिगर बताया कि आबादी 25 करोड़ है। जी बिल्कुल और ऐसा हैं ही हम है। 18 करोड़। ऐसा ही है। आखिर क्या वजह है कि 51 के बाद 61 में तो सेंसस हो गया, 71 में इसलिए नहीं हो सका कि वो जंग हो गई और मुल्क टूट गया हमारा। 72 के बाद सेंसस हुआ 1961 में, सॉरी 81 में। ठीक है, 81 के बाद सेंसस क्यों नहीं हुआ हमारा? 17 साल के बाद हुआ जाकर, 17 ईयर्स, 1998 में। फिर उसके बाद 1998 के बाद 19 साल के बाद सेंसस हुआ है हमारा, 2017 में 2017 में जाके, और वो भी डिस्प्यूटेड था वो। डिस्प्यूटेड था। उसके बाद 2023 का जो सेंसस हुआ, जो रिजल्ट आया, ये सेंसस का रिजल्ट नहीं है, ये बार्गेनिंग हुई है सूबे में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग में बैठ के, यहां पर कि थोड़ा सा तुम ले लो, थोड़ा सा तुम ले लो, चलो नहीं इतना नहीं यार, इतना ले लो तुम। वो कर आके फाइनली जो अग्रीड हुए साइन किया लोगों ने। ये अग्रीड नंबर है 2023 का, 241.5 जो मिलियन आबादी दिखाई गई है, ये अग्रीड नंबर है। दिस इज नॉट द सेंसस नंबर, ये सबको पता है। ये बड़ा हैरान। और इसका नुकसान मुल्क को क्या हो रहा है? दुनिया में ज़रीरो खार होते हैं। अक्सर आपने देखा होगा टेप में, ऐसी सोशल मीडिया पे भी लोग कहते हैं यार हम तो बांग्लादेश से भी नीचे चले गए, हम तो फला से भी नीचे चले गए। बात यह है कि आपकी आमदनी यहाँ पर है और डिनोमिनेटर को आप इन्फ्लेट कर दें तो रेशो छोटा हो जाएगा ना, आपका फीकस आमदनी कम हो गई है। यानी पाकिस्तान की फीकस आमदनी जितनी कम बताई जाती है, इतनी नहीं है। अगर जिस तरीके से मैंने कैलकुलेट किया है, तो ये तकरीबन $2400-2500 हमारी फीकस आमदनी है। और वो डॉक्टर साहब, ये जो पॉवर्टी पे अभी नए दादोशुमार आए हैं, इसको कैसे देखते हैं? पाकिस्तान में जो गुर्बत की शरह जो है, इसमें इजाफा होता जा रहा है। देखो, ये इसको हमें इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। ठीक है ना, ये इसको कहते हैं ब्यूटी लाइज इन द आईज ऑफ द बिहोल्डर। ठीक है ना। और वर्ल्ड बैंक ने कहा कि नहीं यार, पहले तो हम $2 पर पर्सन के हिसाब से पॉवर्टी मेजर करते थे, अब हम $4 से करेंगे, $4 सम सेंट्स। तो आबादी 20-22% लोग बिलो द पॉवर्टी लाइन थे, वो तकरीबन 45% हो गए। कल कोई आएगा कहेगा यार ये भी ठीक नहीं है, मैं तो $8 पर कैपिटल, $8 पर पर्सन के हिसाब से कैलकुलेट करूंगा, तो पता चला मैं और आप सब बिलो द पॉवर्टी लाइन चले गए। सही। तो इसको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। ठीक है, वर्ल्ड बैंक है, उनका अपना काम होता है, इसी के बेसिस पे हमें बताएंगे देखिए आपकी गुर्बत बहुत बढ़ रही है तो और लेंडिंग करें। लेंडिंग करना होता है ना भाई, वो पैसे देने वाले हैं, वो एक बैंकर है, उनका कारोबार है लेंड करना। वो यहाँ पर जो दफ्तर खोला हुआ है, इतने बंदे हायर किए हुए हैं, तो क्या उन्होंने एडी सेंटर खोला हुआ है यहाँ पर? वो बिजनेस के लिए आए हैं, दे आर लेंडर। ये वर्ल्ड बैंक वगैरह सोचना चाहिए, पहले बताते हैं वर्ल्ड बैंक वगैरह कि आपकी गुर्बत में इजाफा हो रहा है, वो भी डिस्टॉर्टेड फिगर्स होते हैं, और उसकी बुनियाद पे फिर वो कहते हैं ये लीजिए आपको पैसों की जरूरत है, पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम चलाएं आप। बड़ा हैरान कुन काम है डॉक्टर साहब, ये बड़ा ही हैरान कुन काम है।
تو اس کو میرا کہنے کا اب اس کا سولوشن کیا ہے؟ سولوشن کیا ہے؟ سب سے پہلے یہ میں آپ کو بتا دوں نہ اگر یہی سلسلہ رہا نا ہمارا آبادی کے بنیاد پہ ریسورسز ڈسٹریبیوشن، میرا اپنا یہ ہے کہ دیر ول بی نو NFC ایوارڈ اینی مور. ہم وہی 2010 میں جو ہے اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ کوئی کریڈیبل سینسس اب نہیں ہو سکے گا پاکستان میں. ٹھیک ہے، کوئی کریڈیبل سینسس نہیں ہو سکے گا کیونکہ اس کے لیے تو ریورس آنا پڑے گا. وہ پھر اسی طریقے سے بیٹھ کے بات چیت کر کے اچھا یار تم اتنا بڑھا لو تو تم اتنا بڑھا لو، تم اتنا بڑھا لو کر کے ایک نمبر لے آئیں گے. اس کو دنیا ایکسیپٹ نہیں کرے گی. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ سب کو پتا ہے کہ ہم گراسلی اوور اسٹیٹڈ نمبر ہے ہمارا. سولوشن اس کا یہ ہے کہ آپ NFC کو ڈی پولیٹیسائز کریں. کیسے کریں گے؟ ابھی آرٹیکل 160 آف دی کانسٹیٹیوشن کے تحت صدر پاکستان ہر 5 سال میں ایک نیشنل فائنانس کمیشن تشکیل دیتا ہے. وہ فائنانس کمیشن پھر ایک اسی قسم کا فارمولا لے کر آتی ہے، صدر پاکستان کو دے دیتی ہے. اس میں ضروری ہے کہ سب کے سب کنسنسس ہو. بالکل صحیح. ایک بھی صوبہ کہے گا نہیں ہے تو نہیں ہوگا، اور جب تک نہیں ہوگا پرانے تنخواہ پہ ہم کام کرتے جائیں گے. تو اب یہ صدر پاکستان جب تشکیل دیتے ہیں تو اس کو وزیر خزانہ چیئر کرتا ہے، اور پھر چاروں صوبوں کے وزیر خزانہ بھی ہوتے ہیں. سیاست آ جاتی ہے یہاں پر. اور آپ دیکھیں گے کہ NFC کی میٹنگ سے پہلے ہر صوبہ اپنی صوبائی اسمبلی سے ایک ریزولوشن پاس کرا کے آتے ہیں کہ ہم نے اس سے ہٹنا نہیں ہے، آبادی کا یہ ہونا چاہیے اور فلاں کا یہ ہونا چاہیے. اب وہ اتنا ہارڈ اینڈ پوزیشن لے کے چلے آتے ہیں یہاں پر، یہاں کیا گفتگو ہوگی؟ نہیں ہوتی ہے. تو آپ کو ڈی پولیٹیسائز کرنا ہے. ڈی پولیٹیسائز کیسے کریں گے؟ سب سے پہلے آپ ایک پرماننٹ نیشنل فائنانس کمیشن بنائیں. آپ پرماننٹ جس کا دفتر ہو، باقاعدہ سیکریٹریٹ، وہاں پر پڑھے لکھے لوگ ہوں جو اس چیزوں کو سمجھتے ہیں، جس میں اسٹیٹیشین بھی ہونے چاہیے، جس میں اکانومسٹ بھی ہونے چاہیے، جس میں ڈیموگرافر بھی ہونے چاہیے، پاپولیشن کے ایکسپرٹ بھی ہونے چاہیے، فسکل کے بھی ایکسپرٹ ہونے چاہیے. پورا دفتر ہو. اور جو صدر پاکستان جب تشکیل دیں تو وزیر خزانہ وغیرہ نہ ہو اس میں جو بیسٹ برین پاکستان کا ہے. آپ کسی ریٹائرڈ جج کو لے لیں سپریم کورٹ کے، کسی ریٹائرڈ ہائی کورٹ کے جج کو لے لیں، یا کسی ایسا سول سرونٹ جس کی عزت ہے ملک میں اور نان کنٹروورشل قسم کا آدمی ہے، اس کو لے لیں. ایک چیئرمین، 4 اس کے ممبر بن جائیں گے. 4 ممبر میں ایک ممبر اچھا اکانومسٹ ہو، ایک اچھا ریٹائرڈ آڈیٹر جنرل پاکستان ہے وہ آ جائے، کوئی ریٹائرڈ فائنانس سیکرٹری رہا ہوا ہے وہ آ جائے. یعنی ٹیکنوکریٹ کی ایک چیز بنائیں. جب تشکیل پا جائے تو اس وقت جو حکومت وقت ہے وہ ان کو اپنا ایجنڈا دے، TOR جس کو ہم کہتے ہیں، وہ دے اپنے پارٹی کے مینیفیسٹو کے مطابق، جس طریقے سے وہ ملک کو چلانا چاہتے ہیں، جس چیز کو اس کو پرائرٹی دینا چاہتے ہیں، وہ آپ TOR ان کو دے دیں. وہ کمیشن TOR کو سامنے رکھتے ہوئے، TOR جو دے رہا ہے وہ ایک سیاسی حکومت دے رہی ہے، تو سیاسی مینڈیٹ اس کے پاس اس کو مل گیا ہے. اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ ایک اپنا فارمولا تشکیل دے گا اور وہ صدر پاکستان کو پھر پریزنٹ کرے گا. صدر پاکستان وہ پھر پارلیمنٹ کو بھیجے گا کہ اب آپ یہ ریکمنڈیشن ہے، اس میں اپنی بھی ریکمنڈیشن دے گا اور پارلیمنٹ سے کہے گا کہ آپ اس کو ڈیبیٹ کر کے اس کو ایکسیپٹ کر لیں. تو یہ ڈی پولیٹیسائز ہو گیا. جب یہ ڈی پولیٹیسائز ہوگا تو آپ یقین کریں کہ یہ سینسس بھی آپ کا ٹھیک ہو جائے گا. آپ بتا دیں کہ جتنے بھی پارلیمنٹ کے سیٹ ہیں پاکستان میں یہ اتنا ہی رہیں گے، اب یہ بڑھیں گے نہیں. یہ نہیں کہ آبادی بڑھ گئی تو ایک صوبائی اسمبلی کی سیٹ اور نکل آئی، آبادی بڑھ گئی تو ایک حلقے میں ایک اور نیشنل اسمبلی کی سیٹ مل گئی. یہ جب تک رہے گا نا یہ سلسلہ آبادی کے بنیاد پہ سیٹیں بڑھنا، تو پھر یہ آبادی آپ کی انفلیٹڈ ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنی صوبوں میں، اپنے اسٹرانگ ہولڈز میں اپنی سیٹیں بڑھانے کے لیے بھی غلط آبادی بتا کے اسے فائدہ اٹھاتی ہیں. جب آپ انسینٹیو دیں گے تو بڑھائیں گے وہ.